أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون اور جب تم عورتوں کو طلاق دے دو اور وہ اپنی عدت پوری کر لیں تو اے عورتوں کے سرپرستوں تم انہیں اپنے شوہروں سے نکاح کرنے سے مت روکو جبکہ وہ آپس میں شریعت کے مطابق رضامند ہو جائیں یہ نصیحت اسے کی جاتی ہے جو تم میں سے اللہ اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہو یہ تمہارے لیے زیادہ ستھرا اور پاکیزہ ہے یعنی عورتوں کا نکاح کرا دینا اور اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وَإِنْ أَرَدْتُمْ أَنْ تَسْتَرْضِعُوا أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِذَا سَلَّمْتُمْ مَا آتَيْتُمْ بِالْمَعْرُوفِ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ اور مائیں اپنے بچوں کو پورے دو سال دودھ پلائیں یہ حکم اس کے لیے ہے جو دودھ پلانے کی مدت پوری کرنا چاہے اور بچے کے والد کے ذمے ان عورتوں کا کھانا اور لباس ہے حیثیت کے مطابق کسی بھی شخص کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دی جائے گی نہ تو کسی ماں کو اس کے بچے کی وجہ سے تکلیف دی جائے یعنی دودھ پیتے بچے کو چھین لینا وغیرہ اور نہ ہی والد کو اس کی اولاد کی وجہ سے تکلیف دی جائے یعنی زیادہ مطالبہ کر کے اور جو وارث ہیں اس پر بھی ایسا ہی خرچ واجب ہے پھر اگر ماں باپ دونوں باہمی رضامندی اور مشورے سے دو سال سے پہلے دودھ چھڑانا چاہیں تو ان پر کوئی گناہ نہیں اور اگر تم دائیوں سے اپنے بچوں کو دودھ پلوانا چاہو تو بھی تم پر کوئی مضائقہ نہیں ہے جبکہ تم دائیوں کو بھلائی کے ساتھ دے دو جو دینا ٹھہرا تھا اور اللہ سے ڈرتے رہو اور یقین رکھو کہ اللہ تمہارے کام دیکھ رہا ہے والذین یتوفون منکم ویذرون ازواجا یتربصن بانفسهن اربعۃ اشہر وعشرا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ اور تم میں سے جو فوت ہو جائیں اور بیوائیں چھوڑ جائیں تو وہ اپنے آپ کو 4 مہینے 10 دن تک عدت میں روکی رہیں پھر جب ان کی عدت پوری ہو جائے تو اے سرپرستو تم پر کوئی حرج نہیں اس کام میں جو عورتیں اپنے معاملے میں شریعت کے مطابق کریں اور اللہ کو تمہارے سب کاموں کی خبر ہے
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم اور تم پر کوئی گناہ نہیں اس بات میں کہ تم پردہ رکھ کر عدت والی عورتوں کو اشارتاً نکاح کا پیغام دو یا اپنے دل میں چھپا رکھو اللہ جانتا ہے کہ اب تم انہیں نکاح کے لیے یاد کرو گے لیکن ان سے نکاح کا خفیہ وعدہ نہ کرو ہاں اتنی بات کہو جو شریعت کے مطابق ہے اور عقد نکاح کی بات پکی نہ کرو جب تک مقررہ عدت پوری نہ ہو جائے اور یقین رکھو کہ اللہ تمہارے دل کی سب باتوں کو جانتا ہے لہٰذا اس سے ڈرتے رہو اور یقین رکھو اللہ بہت بخشنے والا نہایت حلم والا ہے۔